بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، فیضان عطار الیکٹرک اینڈ الیکٹرانکس میں آپ کو خوش آمدید۔ آج کی ویڈیو میں ہم آٹوکون 21C مشین کا ایک اور بڑا تکنیکی مسئلہ حل کرنے جا رہے ہیں۔ جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں، اس اسپنڈل پر ڈسپلے پر ایرر آ رہا ہے اور یہ کام نہیں کر رہا۔ جب بھی کسی اسپنڈل کی پاور بالکل غائب ہو جائے یا موٹر فالٹ کی وجہ سے اندرونی شارٹ سرکٹ ہو جائے تو اس کی اسپنڈل پاور سپلائی خراب ہو جاتی ہے۔ آج ہم اس خراب پاور سپلائی کو ہٹائیں گے، نئی پاور سپلائی فٹ کریں گے اور پورا طریقہ کار آپ کو تفصیل سے سمجھائیں گے۔ اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو ویڈیو کو آخر تک لازمی دیکھیں۔ انڈسٹریل الیکٹرانکس میں کام کرتے ہوئے ہمیشہ سیفٹی کو پہلے نمبر پر رکھیں، جیسا کہ میں اپنی ہر ویڈیو میں آپ کو بتاتا ہوں۔ اس ایک اسپنڈل کے لیے پوری آٹوکون 21C مشین کو بند کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ ہم صرف اس مخصوص اسپنڈل کے پاور کو آف کریں گے تاکہ میل کی پروڈکشن متاثر نہ ہو اور باقی اسپنڈل چلتے رہیں۔ پاور آف کرنے کے بعد اسپنڈل کو آرام سے نیچے یعنی ڈاؤن کریں تاکہ پاور سپلائی تک پہنچنے کے لیے کھلی جگہ مل سکے۔ اس کے بعد اسکرو ڈرائیور سے سیفٹی کور کے پیچ کھول کر کور کو ہٹا لیں۔ کور ہٹاتے ہی پاور سپلائی اور اس کے اوپر موجود MPC کارڈ آپ کے سامنے ہوگا۔ سب سے پہلے ہم MPC کارڈ کے تمام کنیکٹرز اور گرپس کو احتیاط سے الگ کریں گے۔ اس کے بعد پاور سپلائی کے مین، ان پٹ اور آؤٹ پٹ پاور وائرز کو نوز پلاس یا اسکرو ڈرائیور سے کھول کر الگ کریں گے۔ یاد رکھیں، ہائی وولٹیج وائرز کو نکالتے وقت خاص خیال رکھیں تاکہ وائرنگ ڈیمیج نہ ہو۔ جب تمام وائرنگ الگ ہو جائے تو پاور سپلائی کے ہولڈنگ پیچ کھول لیں اور پرانی خراب پاور سپلائی کو باہر نکال لیں۔ یہ ہمارے پاس بالکل نئی اور ٹیسٹ شدہ آٹوکون 21C کی اسپنڈل پاور سپلائی ہے۔ سب سے پہلے اس نئی پاور سپلائی کو اس کے فریم پر صحیح جگہ رکھیں اور اس کے پیچ اچھے سے کس دیں۔ پیچ لگاتے وقت دھیان رکھیں کہ باڈی ڈھیلی نہ رہے تاکہ مشین کی وائبریشن سے پیچ نہ کھل جائیں۔ اب اس کے تمام پاور کنیکشنز اور وائرنگ گرپس کو ان کی صحیح جگہ پر مضبوطی سے لگا دیں۔ سارے کنیکشنز کو ایک بار پھر ہاتھ سے چیک کر لیں کہ کوئی تار یا گرپ ڈھیلا نہ رہے، کیونکہ ڈھیلا کنیکشن شارٹ سرکٹ کا باعث بن سکتا ہے۔ ماشاءاللہ، ہماری نئی پاور سپلائی اور MPC کارڈ کی فٹنگ مکمل ہو چکی ہے۔ اب ہم پینل کا سیفٹی کور واپس لگائیں گے اور اس کے تمام اسکرو بند کر دیں گے۔ چلیں اب باری ہے فائنل ٹیسٹنگ کی۔ ہم اسپنڈل کی پاور آن کرتے ہیں۔ زبردست! آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اسپنڈل پر ڈسپلے لائٹ آن ہو چکی ہے اور ایرر غائب ہو گیا ہے اور اسپنڈل بالکل صحیح اسپیڈ میں چلنا شروع ہو گیا ہے۔ الحمدللہ، آٹوکون 21C کی اسپنڈل پاور سپلائی کی تبدیلی کا کام اور کامیابی سے مکمل ہو چکا ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں اور اپنے دیگر میل ورکرز اور دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کریں۔ ٹیکسٹائل، الیکٹرانکس اور انڈسٹریل مشینری کی ایسی ہی معلوماتی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل فیضان عطار الیکٹرک اینڈ الیکٹرانکس کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ مزید آنے والی نئی ویڈیو آپ تک آسانی سے پہنچ سکیں۔ تو دوستو، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں کسی اور موضوع کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں اور ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔